فون بنا رہے نہیں نہیں کوئی نہیں آپس میں کر رہے چھوڑ نہ بنائے ویڈیو کیا فائدہ آپس میں کر رہے ہیں نہ بنائے آپس میں کون کر رہے اب میڈیا سے ہیں یا ویسے بنا رہے ہیں میڈیا مہربانی کر آپ اپنا کام کرو میں اپنا کام کر رہا ہوں نہیں مہربانی کر رہا ہوں میں اپنا کام کر رہا ہوں نا میں اپنا کام نہیں ہوں نہیں آپ اپنا کام کرو نا موبائل ہے